یہ دنیا تو مل جائے گی, اس نے اس بار اپنا کو کر دے گا. اللہ نے وہ کیفیت ہمیں قرآن میں پیش کی ہے کہ کیا کیفیت ہوگی اس انسان کی. اللہ فرماتے ہیں اپنے ہاتھوں کو پا لے گا. یہ لوگ جنہوں نے پیغمبر کو چھوڑ دیا, اجتماع نہیں کی, آپ کی فرمان بردار نہیں کی, اپنے بزرگوں کے, اماموں کے, بڑوں کے, بابا کے کہنے مانتے رہے, پیغمبر کی بات کو چھوڑے رکھا. اس نے جب اللہ کے اللہ کو دیکھیں گے, شکتی کو دیکھیں گے, قیامت کے دن کی گھبراہٹ کو دیکھیں گے, موڑ جو ہے
کو سیدھا کر لو، اپنی زندگی کو سوار لو، کل کو ہماری